सरकार हमले में हलाक अफराद की लाशें क्यों नहीं दिखा रहा, अब ये सवाल उठने लगा है। ब्रिगेडियर रिटायर्ड अहमद सईद मिन्हाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से बात करेंगे। बहुत शुक्रिया अहमद साहब वक्त देने के लिए। बताइएगा, हमने देखा कि सुबह के वक्त ये तमाम हमला होता है और सारा दिन खामोशी रहती है। खामोशी रहने के बाद शाम को एकदम से जो हिंदुस्तानी मीडिया है वो वावेला करता है कि इस तरह से हमला हुआ है सयाहों पर और उसका इल्ज़ाम बराह रास्त पाकिस्तान पर लगा दिया जाता है। किस तरह से देखते हैं इसकी टाइमिंग को आप? जी बिल्कुल, रविश है जिसके ऊपर इंडिया चला हुआ है, ये अब नई चीज नहीं है और दुनिया को भी मालूम है और पाकिस्तान को भी अच्छी तरह मालूम है। इवन इंडिया के जो डोमेस्टिक ऑडियंस हैं उनको भी अच्छी तरीके से मालूम है कि किस तरह से फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस करके वो अपने डोमेस्टिक इश्यूज से इंडिया जो है वो नजरें हटाना चाहता है, तवज्जो हटाना चाहता है लोगों की। और जबकि रॉ का और उसके अपने जो सरकार के जो लोग हैं जो मुख्तलिफ एम्बेसीज में, स्पेशली यूनाइटेड नेशंस के, यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर, कनाडा में, यूरोपियन यूनियन के अंदर, यूके के अंदर, वो लोग पकड़े जा रहे हैं जिनकी दहशतगर्दी जो स्पॉन्सर्ड जो है वो उन मुल्कों में कर रहे हैं। तो इन तमाम चीज़ों को सामने रखते हुए और जो भी इस वक्त के हालात हैं, इसको बड़ा हसास किस्म के जो है वो विजिट चल रहे हैं इंडिया के, कि जिसमें यूएस के वाइस प्रेसिडेंट जो है वो इंडिया आए हुए हैं, उनकी मौजूदगी में ऐसा फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करना कि जिसका कोई जो है फिजिकल उसका जवाब बनता ही नहीं है। कि वो तकरीबन 400 किलोमीटर अंदर एक ऐसा इलाका है पहलगाम के जहाँ पे ये सो कॉल्ड 26 जो सयाह को मारा गया है। ये उसी तरह है कि जैसे राजौरी के अंदर 2023 में, ये उससे पहले पुलवामा के अंदर इन्होंने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किए थे कि जिसको दुनिया के सामने बगैर तहकीकात के उन्होंने उसको पाकिस्तान पे इल्जाम लगाया था। ये तमाम चीजें देखते हुए उसके साथ साथ अभी जो मोदी है वो खुद सऊदी अरब के विजिट के ऊपर है और वो जानता है कि सऊदी अरब के बहुत अच्छे ताल्लुकात है। उस मौके पर ये उसको भी कैश कराने की मुझे यकीन है कि वो कोशिश करेगा। इसके साथ साथ अभी हमारे जो फॉरेन मिनिस्टर हैं, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने चक्कर लगाया काबुल का और वहाँ पे बड़ा अच्छा उनको रिस्पांस मिला। काबुल के अंदर DLA, BLA और इस तरह के जो दीगर दहशतगर्द तंजीमें हैं, TTP वगैरह, उनको जब हमने काबू करने की कोशिश की है तो इंडिया की रिस्पॉन्स जो अपनी ज़ाया होती हुई नजर आई है। तो एक किस्म का 2 फ्रंट वॉर की जो उनकी स्ट्रेटजी रही है और हमेशा उसके ऊपर प्रोफेस करता है, शायद वो फिर कोई जवाब ढूंढ रहा है कि पाकिस्तान के अंदर कोई ऑपरेशन करे या हॉट परसूट ऑपरेशन की ऑप्शन को चूज करे। तो मैं कहता हूं कि आए फिर देख लेते हैं। पहले अगर राजौरी के अंदर अगर उसके बाद भी इनका इरादा इस तरह बना था फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करने के बाद, तो हिम्मत करते। उससे पहले अभिनंदन को हमने चाय पिला के वापस भेजा था, इस वक्त कभी आए तो चाय पिलाए बगैर जो है उनको यहीं पे ठोकेंगे इस तरह से करके। और ये क्या समझते हैं अपने आप को कि ये पाकिस्तान को इस तरह की चीजों में मलाइन करके ये कामयाब बिल्कुल भी नहीं हो सकते, क्योंकि दुनिया में इंडिया का जो असल चेहरा है वो बेनकाब हो चुका है। तो ये तमाम चीजें उस तनाजुर में देखी जाए, जिस तरह के भी हिंदुत्व का कॉन्सेप्ट है, जिस तरह बांग्लादेश के साथ इनके ताल्लुकात बिगड़ते चले जा रहे हैं, जिस तरह चाइना के साथ ये उलझे हुए हैं, इसी तरह से दुनिया में वेस्ट के अंदर जो इंडिया का जो असल चेहरा है वो सामने आया है। इसी तरह से दहशतगर्दी कोई जो स्पॉन्सर्ड करते हैं ईरान की जानिब से या जो अफगानिस्तान की जानिब से, कुलभूषण यादेव की सूरत में हमारे पास एक जिंदा मिसाल मौजूद है। तो तमाम चीजों में देखते हुए मोदी शायद अपना आवाज खो बैठा है और उसका जो अजीत डोभाल है जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर सो कॉल्ड है, वो हमेशा से पाकिस्तान को मलाइन करने के लिए, और वो फिजिकली कहता भी है कि पाकिस्तान के अंदर ऑपरेशन करेंगे और अंदर घुस के मारेंगे, इस तरह के वो नारे मारता है। ठीक आगे करके देखे, फिर ये शौक एक दफा फिर पूरा करे, एक दफा फिर अजीम है, क्योंकि उसको, लेकिन वो हिम्मत नहीं करेंगे, मुझे यकीन है, क्योंकि अच्छी तरह से उनको मालूम है कि पाकिस्तान के आर्म फोर्सेज रेजिलियंट है, अपनी कौम के लिए वो शहादत को बिल्कुल ओढ़ना बिछोना समझते हैं और पाकिस्तान की इंच इंच को हिफाजत करना बेहतरीन तौर पे वो जानते हैं। तो ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन एक और किया उन्होंने, और जैसे कि आपने भी अपने इब्तिदाइये में कहा कि ना उन्होंने कोई पिक्चर्स दिखाई हैं, ना उन्होंने कोई और मजीद कोई चीज प्रूफ दिखाए हैं, और वो जो है वो पाकिस्तान के ऊपर उसी तरह से इल्जाम लगा रहे हैं कि जैसे 2007 के अंदर उन्होंने समझौता एक्सप्रेस पे जब अटैक किया तो पता चला उनके अपने इंडियन ऑफिसर्स उसमें प्लानिंग में इन्वॉल्व थे, उसका इल्जाम ही पाकिस्तान पे लगाया गया था। 2008 के अंदर जो मुंबई अटैक्स हुए थे उसका भी इल्जाम लगाया गया था। पाकिस्तान ने ये बारहा दफा इंडिया को ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम बनाने का जो है वो उनको कहा कि आप मिल के इन्वेस्टिगेट करते हैं ताकि पता चले कि जो है वो हकीकत क्या है, लेकिन इंडिया कभी भी ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम नहीं बनाएगा, ना वो ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन के ऑप्शंस के ऊपर जाएगा, क्योंकि मालूम है कि उसका फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है, वो ऑलरेडी
ایکسپوز ہو چکا ہے. بریگیڈیئر صاحب آج کل تو جدید ٹیکنالوجی کا دور ہے اور شواہد چھپائے دی جا سکتے ہیں. اگر ہم دیکھیں تو اتنی بڑی ٹیکنالوجی کے آگے کوئی شواہد نہیں دیے. بھارت کا جھوٹا ڈرامہ کب تک چل سکتا ہے اس طرح؟ کتنی دیر تک اس طرح وہ جھوٹا ڈرامہ دکھائے گا دنیا کو؟ کیونکہ وہ ثبوت مانگتے ہیں. پاکستان کے اندر بھارت نے دراندازی کی، پاکستان نے ڈوزیر اقوام متحدہ میں جمع کرائے، لیکن بھارت آج تک اس طرح کی کوئی بھی ثبوت پیش نہیں کر سکا. صرف جھوٹ ہی جھوٹ ہے. دیکھیں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. ثبوت وہ کیسے دے گا؟ ثبوت تو دے نہیں سکتا. اس سے پہلے والی آپریشن جس میں پاکستان پہ الزام لگائے تھے اس کا بھی ثبوت نہیں دے پایا ہے. اسی طرح جو مقبوضہ کشمیر کے اندر دیکھیں تو وہاں یونائٹڈ نیشنز ملٹری آبزرور کو آنے نہیں دیتا، کیونکہ وہ حقیقت کو دیکھیں گے. پاکستانی سائٹ پہ یونائٹڈ نیشن ملٹری آبزرور ہم نے خود تعینات کیے ہیں تاکہ انڈیا کو دنیا کے لیول کے اوپر انڈیا کا چہرہ جو بے نقاب ہو سکے. تو یہ لہٰذا اگر اوور آل اگر آپ دیکھیں تو بیسیکلی جو مقبوضہ چائنا کے اندر جو امریکن سپورٹ کرتے ہیں مودی کی اکانومی کو، یا وہ کاؤنٹر ویٹ کریٹ کرتے ہیں یا ریجنل پولیس مین کے طور پر وہ انڈیا کو دیکھتے ہیں مقبوضہ چائنا کے سلسلے میں، تو یہ بیسیکلی یہ ریئل پولیٹک ہے کہ جسے مائٹ از رائٹ کی بات کی جاتی ہے، جسے مورالٹی کو سائڈ پہ رکھ کر جو ہے پاور گیم کھیلی جاتی ہے. تو یہ قسم کی اس کا ایک حصہ ہے. تو میں سمجھتا ہوں لیکن پھر بھی ریشنلٹی پھر بھی ایگزسٹ کرتی ہے. اگر یونائٹڈ اسٹیٹس کو سپورٹ کرتا بھی ہے تو اب دنیا اس طرح کی نہیں ہے. نیا ورلڈ آرڈر سامنے آیا. یورپین یونین نے خاص کر کے اپنی رائے جدا کی ہیں کے، اور وہ زیادہ دیر تک یہ نیکسس جو ہے وہ بھی نہیں مزید چل سکے گا. تو آپ نے بالکل ٹھیک کہا، بغیر ثبوت کے الزام لگانا آسان ہے، جو دنیا پہلے بھی انڈینس کرتے چلے آئے ہیں. لیکن مجھے یقین ہے کہ اس دفعہ یہ منہ کی کھائیں گے، اور اگر آپریشن یا ہاٹ پرسوٹ کی آپشن کی طرف وہ جاتے ہیں تو آ جائیں پھر. کیونکہ ہم لوگ تو جو پاکستانی آرمی ہیں وہ ڈے ون سے جب فوج جوائن کرتے ہیں تو انڈیا کو ہی پڑھتے ہیں. انڈیا کی ٹیکٹکس، انڈیا کی اسٹریٹجی، ان کی جو کوٹیلیا کی ان کی جو ہے منہ پہ رام رام اور بغل میں چھری، وہ تمام کانسیپٹ کو بہترین طور پر جانتے ہیں. تو آئیں ایک دفعہ پھر کوشش کریں، دنیا کے سامنے عظمت اٹھائیں. انشاءاللہ تعالی پاکستان آرمی اپنے ملک کی ایک سرحدی جتنی اس کی ہماری بارڈرز ہیں، ہمارے ایک ایک انچ کی حفاظت کرنے کے لیے ہم وقت تیار ہیں، اور انڈیا اپنے شوق پورا کر کے دیکھے. ایک اور چیز بریگیڈیئر صاحب، ٹائمنگ بھی بڑی میٹر کرتی ہے. جب بھی کوئی اعلیٰ شخصیت بھارت کا دورہ کرتی ہے یا وہ جب بھی ایسے کوئی دورہ ہوتا ہے، خود مودی باہر جاتے ہیں کسی بڑے دورے پر، تو اس طرح کے فالس فلیگ آپریشن سامنے آتے ہیں. ابھی بھی امریکی نائب صدر بھارت کا دورہ کر رہے ہیں، ایسے موقع پر یہ فالس فلیگ کرنا. جی بالکل. اس سے پہلے بھی اگر آپ دیکھیں ماضی کے اندر جائیں آپ تو سنگھ پورہ ایک پنجاب کا علاقہ ہے جہاں پہ انہوں نے تقریباً 30 سے زیادہ سکھوں کو وہاں پہ مارا تھا. اس وقت کلنٹن وزٹ کر رہے تھے انڈیا کا، اور پریزیڈنٹ کلنٹن کے اس میں ہوتے ہوئے اس طرح کا آپریشن کیا گیا اور اس میں سکھوں کو جو ہے وہاں پہ مارا گیا تھا. تو ایک قسم کو اس کا بھی الزام پاکستان پہ لگایا تھا کہ پاکستان نے اسپانسرڈ کوئی دہشت گرد ہیں کہ جنہوں نے یہاں پہ ہلاکتیں کی ہیں. تو آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ جب بھی کوئی ہائی پروفائل وزٹ ہوتا ہے تو بیسیکلی اس کی آڈینس بڑھ جاتی ہے. وہ اس وقت وہاں پہ اس کی سرزمین پہ موجود ہوتا بھی انڈیا کی زمین پہ پریزیڈنٹ وائس پریزیڈنٹ موجود ہیں شاید، تو اس کی موجودگی میں اس طرح کا عمل کرنا بیسیکلی پاکستان کو ملائن کرنے کی ایک بونڈی کوشش ہے. لیکن میرا خیال ہے ریشنلٹی پریویل کرے گی. ٹل دا ٹائم پاکستان جو ہے وہ اپنے مدعے کو لے کے آگے بڑھے گا، اور جس کا بہترین قسم کی سفارتکاری جاری ہے، میں نہیں سمجھتا کہ انڈیا اپنی اس مکاری میں کامیاب ہو سکے گا. تو بریگیڈیئر صاحب، یہ تو خود انڈیا دہشت گرد کارروائیوں میں ملوث ہے، چاہے وہ کینیڈا میں جو ہے وہ شخصیت کو مارنا ہو، یا سکھ جو ہم نے دیکھا رہنما امریکہ میں گرپت سنگھ پنو، ان کو بھی جو ہے قتل کرنے کی کوشش کی گئی. وہ نام جو سامنے آئے ہیں، اور باقاعدہ طور پر کینیڈا نے سرکاری سطح پر بھارت کو جو ہے اس کو باور کرایا کہ اس کے خلاف تحقیقات کی جائیں اور جو ملوث لوگ ہیں انہیں گرفتار کیا جائے. جی بالکل. یہ پتن سنگھ جو اس کو کینیڈا میں مارنے کی کوشش کی تھی، تو پنو کو یہاں پر نیو یارک میں اس کو پلاٹ کر کے ان کو پکڑا گیا تھا جو را کے ایجنٹ تھے. اس میں کوئی دور آئے نہیں کہ پرسونا نان گریٹا کر کے کافی سارے ان کے انڈیا کے سفارتکاروں کو واپس بھیجا گیا تھا. لیکن جیسے میں نے پہلے کہا، ریئل پولیٹک ورلڈ، ریئلزم کی ورلڈ ہے کہ جس میں ریشنلٹی جو ہے وہ یا مورالٹی جو ہے اس کو نہیں دیکھا جاتا، سیلف سینٹرڈ ہو کے وہ دیکھا جاتا ہے، پار گیم کھیلی جاتی ہے. اور اس وقت چونکہ ورلڈ آرڈر چینج ہو رہا ہے تو اس میں انڈیا جو ہے وہ امریکنز کے لیے خاص کر کے ایک امپورٹنٹ ٹول ہے کہ اپنی وہ ساؤتھ چائنا سی کے اندر یا انڈین اوشن کے اندر اجارداری کے لیے وہ انڈیا کو یوز کرے ایز اے ریجنل پولیس مین. تو بیسیکلی یہ اسٹریٹجک انٹرسٹ ہیں جو اس وقت جو ہے وہ آپس میں جو ملتے ہیں انڈیا اور یونائٹڈ اسٹیٹس کے.
لیکن بغض چائنا کے اندر یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے. لیکن میں نہیں سمجھتا کہ وہ مزید اس کے اوپر کچھ زیادہ انویسٹ کر پائیں گے، کیونکہ اس وقت بری طریقے سے انڈیا ایکسپوز ہو چکا ہے، اور اس کا جو ٹیرف وار کے اندر چائنا اور یو ایس کی جو جنگ بھی جاری ہے، اس سلسلے میں بھی انڈیا ان کا خاصا امپورٹنٹ ٹول بن کے رہ گیا ہے. تو اس لیے اس طرح کی جو ان کی کروائیاں تھیں شاید اس کو بس کچھ رکھا ہوا ہے، یا اس طرح سے کھل کے یونائٹڈ اسٹیٹس ان کی جو ہے وہ پوزیشن میں نہیں ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ریشنلٹی پریویل کرے گی، اور جب نیا آرڈر بنے گا تو انڈیا خود اپنی موت مرے گا. جی ٹھیک ہے، بریگیڈیئر صاحب ہمارے ساتھ ہی رہیے گا.